जब भाई एक्सीडेंट में फौत हुआ तो मेरी शादी भाभी से कर दी। मैं 20 साल का था और भाभी 40 साल की थी। वो सुहाग रात के इंतज़ार में बैठी थी। मैं तो पहली रात ही उनको तलाक देना चाहता था, लेकिन मेरे कमरे में जाते ही भाभी तो पूरी बरहाना और फिर मुझे। मेरा नाम काशिफ है। ये उस वक़्त की बात है जब मैं इंटर में था। मेरी किस्मत ने मेरे साथ कुछ ऐसा किया था जिसका मैं अपने ख्वाब में भी नहीं सोच सकता था, और आज मैं कोर्ट में अपने खिलाफ ही केस जीत कर भी हार गया था। मैं बेंच पर बैठकर वहीं पर रो रहा था। उस वक़्त वकील, जो कि एक लड़की थी, वो मेरे पास आई और अपना हाथ मेरे कंधे पर रखकर कहने लगी, आप यहाँ पर बैठकर रो क्यों रहे हैं? आप ठीक तो हैं ना? आज तो आप केस जीत गए हैं। क्या आप इस चीज़ से खुश नहीं हैं? वो वकील लड़की मुझे जानती थी, इसलिए वो मुझसे इतनी बात कर रही थी। मैं तो उस वक़्त बिखर कर रह गया था, बिल्कुल टूट चुका था। फिर वो मुझसे कहने लगी, आपके साथ ऐसा क्या हुआ था? मैं तो आपके बारे में ज़्यादा तो नहीं जानती, लेकिन अगर शायद आप मुझे बताएंगे तो आपका दिल का बोझ थोड़ा हल्का हो जाएगा। फिर उसने बताया कि मेरे घर में मेरे माँ बाप थे और मेरी एक बड़ा भाई भी था। वो मुझसे मेरी उम्र में काफ़ी बड़ा था। उसकी शादी भी हो चुकी थी और मेरी एक छोटी बहन भी थी। मैंने जब से होश संभाला था तब से ये सबको प्यार मोहब्बत करते देखा। मैं घर में हर एक शख्स से हंसी मजाक करता और छेड़छाड़ में लगा रहता, लेकिन मेरी छोटी बहन बहुत संजीदा मालूम होती थी, बिल्कुल डरी सहमी सी रहती थी। उसकी तबीयत मुझे डराव दिखाती रहती थी। वो किसी से भी ज़्यादा बातचीत नहीं करती थी, बस हर वक्त खामोश खामोश सी रहती थी। मैं तो इंटर के इम्तिहानात की तैयारी में था और हमारा बिजनेस बड़े भाई ही संभाल रहे थे। मेरी भाभी तो मुझसे काफ़ी अटैच थी। उनकी उम्र 30 साल थी, लेकिन उनकी एक भी औलाद नहीं थी। वो जब भी मुझे देखते तो उनके चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती। मेरे माँ बाप तो काफ़ी बूढ़े हो चुके थे, इसलिए ज़्यादा वो घर के मसाइल से दूर ही रहते थे। एक रोज़ हम खाना खाने के लिए होटल बाहर गए हुए थे और वापस घर ही लौट रहे थे। भाई भाभी तो अलग कार से आ रहे थे और दूसरी कार में हम घर वाले बैठे हुए थे। लेकिन हम लोग तो तकरीबन 1 घंटे में घर पहुंच गए थे, लेकिन 1 घंटा हो चुका था। भाई और भाभी अभी तक घर नहीं पहुंचे थे। इतनी ही देर में फ़ोन की घंटी बजने लगी। मैंने जैसे ही फ़ोन उठाकर सुना तो आगे आने वाली आवाज़ ने मुझे एक ऐसी बात सुनाई जिसे सुनकर मेरे हाथ से फ़ोन ही छूट गया। मैं अपने घर वालों के साथ बड़ी मुश्किल से अस्पताल पहुंचा। भाई की लाश तो सामने ही रखी हुई थी और उनकी चीज़ें हमें पहचानने के लिए दी गई थी। बाबा तो खुद को संभाल ही नहीं पा रहे थे। दुख में ऐसे भरे कि नडाल से हो गए थे और वहीं पर चकरा कर गिर गए थे। और मैंने तभी नर्स से भाभी का पूछा तो वह कहने लगी, उनकी भी हालत बहुत नाजुक है, वो एमरजेंसी आईसीयू में है। भाई की गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया था जो खाई में गिर पड़ी थी, और उस हादसे में हम सब पर क़यामत टूट चुकी थी। हम लोग तो जैसे तैसे करके भाई की मैयत को घर ले आए, लेकिन अम्मी तो बेहोश ही हो चुकी थी। हमारी खुशियाँ इस तरह बिखर गई। हमारी खुशियों को तो किसी की नज़र ही लग गई थी। पूरा घर भाई की मौत पर मातम मना रहा था और मेरी बहन मुनज़्ज़ा तो अपने कमरे में ही बंद हो गई थी। अब भाभी भी घर वापस आ गई थी। उनकी तबीयत अब थोड़ी बेहतर थी। अब वो भी चुपचाप बैठे आंखों से आंसू बहा रही थी, लेकिन हैरत से मेरी नज़र मुसलसल उस दरवाजे पर जा रही थी जहाँ मुनज़्ज़ा तो अपने भाई के आखिरी दीदार के लिए भी बाहर नहीं आई थी। हमने भाई की तदफीन का अमल पूरा कर दिया और घर की तरफ रवाना हो रहे थे। तब मैंने रास्ते में एक झाड़ू लगाने वाली औरत को देखा। ये तो वही लड़की थी जो अस्पताल में नर्स की ड्यूटी में थी। मैंने एक लम्हे के लिए ये सोचा, ये मेरा वहम है। एक रात मैं भाभी के कमरे से यूं ही गुजर रहा था कि मुझे किसी की आवाज़ सुनाई दे रही थी। तभी फ़ौरन भाभी के कमरे में गया तो भाभी मेरी बहन को डांट रही थी, और फिर जैसे ही भाभी की नज़र मुझ पर पड़ी तो उन्होंने मुनज़्ज़ा को अपने सीने से लगा लिया और उसे दलासे देने लगी। मगर मुनज़्ज़ा भी मुझे देखते हुए कमरे में भाग गई। मुझे तो यहाँ का मामला कुछ भी समझ नहीं आ रहा था, इसलिए मैं खामोशी से अपने कमरे में चला गया। एक तरफ मुनज़्ज़ा का इस तरह का रवैया और दूसरी तरफ मुझे बिजनेस की फ़िक्र खाई जा रही थी। कुछ दिन तो इसी तरह गुजर गए थे। अब तो मुझे भाभी की इद्दत भी पूरी हो चुकी थी। आज भी वैसे ही कॉलेज से वापस आया। मेरे सर पर क़यामत टूट ही आ गिरी थी जब मैंने इस तरह का मंजर देखा। भाभी लाउंज में दुल्हन बनी बैठी हुई थी और उस वक़्त ख़ानदान के कुछ लोग भी हमारे घर में मौजूद थे। अम्मी अब्बू तो इस वक्त साफ साफ परेशान नज़र आ रहे थे। उस वक़्त घर में हो क्या रहा था मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। घर में एक वकील भी मौजूद था जो कुछ पेपर हाथ में पकड़े हुए खड़ा था, और जिसे मेरी नज़र ऊपर हो गई तो मुनज़्ज़ा ऊपर खड़ी मुझे इशारे कर रही थी। शायद उसके इशारे का मतलब इनकारी था।
شاید یہ مجھ سے کچھ کہنا چاہ رہی تھی، لیکن میرے کچھ بولنے سے پہلے یا سمجھنے سے پہلے امی ابو مجھے ایک کونے میں لے گئے اور مجھ سے کہنے لگے۔ جیسے ہی میں ان کے منہ پر یہ بات سنی تو اس بات کو سن کر مجھے ایسا دھچکا لگا کہ میں چکرا کر گرتے گرتے بچا تھا۔ ابو مجھ سے کہنے لگے، تم اپنی بھابھی سے نکاح کر لو۔ یہ کیا سن رہا تھا؟ یہ ابو نے مجھے کیا کہہ دیا کہ میں بھابھی سے نکاح کر لوں؟ ابو بھابھی سے نکاح کیسے کر سکتا ہوں؟ آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں ابو؟ آخر یہ سب کیوں اور کیسے؟ اور پھر امی بھی کہنے لگی، بیٹا اب تم ہم سے کچھ بھی سوال مت پوچھو، یہ ہماری اور خاندان کی عزت کا سوال ہے۔ بس یہ سمجھ لو ہم لوگ جو فیصلہ کریں گے اسی میں ہم سب کی بہتری ہے۔ میں نے کہا، آپ لوگ یہ سب کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ جانتے بھی ہیں؟ امی اور ابو میرے آگے ہاتھ جوڑنے لگے اور کہنے لگے، دیکھ تیرے ہاتھ میں ہی سب کچھ ہے۔ یہ سن کر میرا سر پھٹنے لگا کہ امی ابو یہ سب کیا کر رہے تھے؟ یہ لوگ کیوں مجھے زبردستی اس نکاح کے لیے راضی کر رہے تھے؟ پھر بھابھی جو مجھ سے عمر میں کافی بڑی تھی لیکن منزہ مجھے مسلسل انکار کا اشارہ کیے جا رہی تھی۔ پھر شاید بھابھی کی نظر اوپر گئی تو منزہ اپنے کمرے میں جا کر بند ہو گئی۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، پہلے بھائی کی موت کا صدمہ، پھر اوپر سے اپنے ہی بھائی کی بیوہ سے نکاح۔ آخر ایسی بھی کیا مجبوری تھی جو امی اور ابو مجھ سے ہاتھ جوڑے التجا کر رہے تھے، پھر میرے ہاں کا انتظار کر رہے تھے؟ اور پھر بھابھی کی بھی کون سی ایسی مجبوری تھی جب وہ دلہن بنے آرام سے بیٹھی تھی؟ میں نے بہت مجبور ہو کر نہ چاہتے ہوئے بھی اپنی بھابھی سے نکاح کے لیے ہاں کر دی، پر میری ہاں سن کر تو امی ابو کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ وہ لوگ جلدی سے اس وکیل کے پاس گئے اور کچھ بات چیت کرنے لگے۔ ادھر میرا ذہن اب بھی کھٹک رہا تھا۔ منزہ مجھ سے کچھ تو کہنا چاہ رہی تھی لیکن میرا بس نہیں چل رہا تھا کہ میں اوپر جا کر منزہ سے کچھ بات کر سکوں، اور نہ حالات مجھے اس وقت کوئی مہلت دے رہے تھے۔ بہت سوچنے سمجھنے کے بعد میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں یہ نکاح کر لوں گا، لیکن کمرے میں جاتے ہی بھابھی کو 3 بار طلاق بول کر یہ گھر ہمیشہ کے لیے چھوڑ دوں گا، کسی اور جگہ چلا جاؤں گا، پر جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ میں اپنے کمرے میں گیا اور فریش ہو کر لاؤنج میں آ گیا۔ ادھر امی اور ابو وکیل سے مسلسل باتیں کیے جا رہے تھے لیکن میرے دل و دماغ میں تو کام کرنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ اوپر دیکھتا تو منزہ کا کمرہ بند تھا، بھابھی کی طرف دیکھتا تو ان کی ایک عجیب سی مسکراہٹ میرے دل میں شک پیدا کر رہی تھی، لیکن میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد ابو امی میرے پاس آئے اور میرے آگے پیپر رکھ دیے، کہنے لگے، یہ نکاح کے پیپر ہیں، ان پر دستخط کر دو۔ میں نے بہت سوچا لیکن میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ نکاح پڑھانے کے بعد نکاح کے پیپرز پر بھی بھابھی اور میرے دستخط ہو گئے تھے، اور اب بھابھی میرے نکاح میں تھی۔ مجھے تو نہایت ہی شرم محسوس ہو رہی تھی۔ ایک تو بھابھی مجھ سے عمر میں کافی بڑی تھی اور اوپر سے میں نے ہمیشہ انہیں اپنی ماں کے روپ میں دیکھا تھا، اور اب یہ سب کچھ میری سمجھ سے باہر تھا۔ کچھ دیر بعد مجھے اکیلے تنہا اپنے گھر سے لاؤنج میں بیٹھا تھا۔ امی ابو کمرے میں چلے گئے تھے اور اب سے مجھے بھی بھابھی کے ساتھ بھائی اور بھابھی کے کمرے میں رہنا تھا۔ مجھے سوچ کر شرمندگی محسوس ہو رہی تھی۔ بھابھی کے ساتھ میں بھائی کی جگہ کیسے لے سکتا ہوں؟ اور میرے گھر والوں نے بھی ذرا لحاظ نہ کیا اور میرا اور بھابھی کا نکاح کر ڈالا۔ میں بہت غصے میں تھا۔ میں نے یہی سوچ رکھا تھا کہ کمرے میں جاتے ہی بھابھی کو طلاق دے دوں گا اور پوچھوں گا کہ آخر ایسی بھی کون سی مجبوری آ پڑی تھی کہ یہ سب کرنا ضروری ہو گیا تھا۔ میں غصے میں بھرا بھابھی کے کمرے کی طرف جا رہا تھا۔ میرے کانوں میں کچھ آوازیں محسوس ہو رہی تھی لیکن میں اس وقت کچھ بھی سوچنے سمجھنے کے قابل نہیں تھا۔ میں کمرے کی طرف قدم بڑھاتا گیا اور جیسے ہی میں دروازے کے پاس پہنچا، اندر سے آنے والی آوازیں سن کر مجھے تو اپنے کانوں پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ میں نے اس وقت اندر جانا مناسب نہ سمجھا اور چھپ کر کھڑکی سے دیکھا تو میرے ہوش اڑ گئے۔ میرا فوت شدہ بھائی اور بھابھی ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے ایک ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، اور جب میں ان کی باتیں سنی تو نہ مجھے اپنے کانوں پر یقین آ رہا تھا اور نہ ہی اپنی آنکھوں پر کہ میں نے جو کچھ دیکھا وہی سچ تھا یا پھر بات کچھ اور تھی۔ میں اس وقت اپنی قسمت کو کوس رہا تھا کہ میں تو بچپن سے خوشحال زندگی گزار رہا تھا، لیکن پھر یہ سب میرے ساتھ کیا ہو رہا تھا؟ آخر کون ہے جو مجھے ان تمام سوالات کے جواب دیتا؟ پھر مجھے اپنی بہن منزہ کا خیال آیا اور میں دوڑا اس کے کمرے میں گیا اور زور سے منزہ کے کمرے کا دروازہ بجانے لگا۔ کافی دیر بعد منزہ نے دروازہ کھولا۔ میں اندر جا کر دروازہ اندر سے لاک کر دیا اور وہ مجھے دیکھ کر رونے لگی۔ فی الحال میں نے اس وقت تو منزہ کو تسلی دی۔ میں نے کہا، منزہ یہ سب میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ میں نے روتے ہوئے بھی اپنی بہن منزہ کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ مجھے روتا دیکھ کر
آج منزہ کی خاموشی ٹوٹ گئی تھی۔ وہ کہنے لگی بھائی یہ سب کوئی نئی بات نہیں، یہ سب تو سالوں سے چلا آ رہا تھا، لیکن آپ تو بس گھر والوں کے پیار محبت میں سب کچھ بھول گئے تھے۔ آپ کو جس دن اس گھر میں لایا گیا تھا یہ سب اسی دن سے چل رہا تھا، اور آج اس کا اختتام آپ کے نکاح کے ساتھ ہونا تھا۔ یہ سب سن کر میرے سر پر آسمان آ گرا تھا۔ میں تو کچھ بھی نہیں جانتا تھا کہ منزہ میرے ماضی کے بارے میں کیا کہہ رہی ہیں، لیکن یہ میری سمجھ سے بالکل باہر تھا۔ آخر میرے ماضی کا اس نکاح سے کیا تعلق تھا، اور پھر میرا فوت شدہ بھائی کیسے زندہ ہو گیا تھا۔ میں روتے ہوئے یہ سب اس وکیل لڑکی کو بتا رہا تھا۔ وہ میری کہانی بہت ہی دلچسپی سے سن رہی تھی۔ میں نے کہا حقیقت جاننے کے بعد میرا خون کھول اٹھا تھا۔ میں نے اور منزہ نے سارے ثبوت اکٹھے کیے اور ان سب کے خلاف کر دیے۔ آج مسلسل پیشیوں کے بعد میری اور منزہ کی گواہیوں سے یہ کیس میں جیت کر بھی ہار گیا ہوں۔ میرے اپنوں کا ساتھ میری قسمت میں بس اتنا ہی لکھا تھا۔ میری بات سن کر وہ وکیل کہنے لگی کاشف آپ کا ماضی کیا تھا، اور آپ نے اس رات بھابی کے کمرے میں کیا دیکھا تھا، اور منزہ نے آپ کو کون سی سچائی بتائی تھی۔ اس وکیل لڑکی نے پھر میرے زخم ہرے کر دیے تھے۔ میں یہ سن کر رونے لگا۔ مجھے اپنے وقت یاد آ گیا۔ میں نے کہا اس وقت 4 سال کا تھا جب میرے بھائی اور بھابی مجھے اپنے گھر میں لائے تھے۔ در حقیقت میں ان کا سگا بھائی نہیں تھا، بلکہ میں ان کے دور کے رشتہ داروں کا بچہ تھا۔ لیکن بچپن میں ایک حادثے میں میرے والدین کی وفات ہو گئی تھی۔ تب ان کی وفات پر پورا خاندان جمع تھا اور ہر کوئی مجھے اپنے گھر لے جانا چاہتے تھے، لیکن بھائی اور بھابی کی بہت اصرار کرنے پر مجھے ان کے حوالے کر دیا گیا تھا، کیونکہ ان کی کوئی اولاد نہیں تھی اور خاندان والوں کو لگتا تھا کہ ان کے گھر کوئی اولاد نہیں ہے تو وہ لوگ میری ذمہ داری اچھے سے نبھا سکتے تھے۔ اس لیے 4 سال کی عمر میں بھائی بھابی مجھے اپنے گھر لے آئے، جہاں میری پرورش میری سوچ سے بھی بڑھ کر کی گئی۔ مجھے اتنا پیار محبت دیا گیا کہ مجھے کبھی احساس ہی نہیں ہوا کہ میں اس گھر کا بیٹا نہیں ہوں، اور امی ابو نے تو مجھے خوب لاڑ پیار سے پالا تھا۔ شاید میرے اس لاڑ پیار کی وجہ سے وہ لوگ اپنی سگی بیٹی منزہ پر اتنی توجہ نہ دے سکے، اور بچپن سے ہی احساس کمتری کا شکار ہو گئی تھی، اس لیے وہ سب سے کٹی کٹی رہنے لگی۔ لیکن جب میں نے اس منزہ کو اس دن بھابی کے کمرے میں دیکھا تھا مجھے کچھ عجیب لگا تھا۔ جب زور سے بھابی منزہ کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا اور میرے آتے ہی اسے گلے لگا لیا تھا۔ میرے حال میں تو اپنی زندگی خوشی خوشی جی رہا تھا، لیکن جب میرا زبردستی نکاح بھابی سے کروا دیا گیا اور میں بھابی کے کمرے میں جاتے ہی طلاق کے الفاظ بولتا، اس وقت ہی میں سے کچھ ایسا دیکھ لیا کہ میں اپنا طلاق کا فیصلہ بالکل بدل چکا تھا، اور ساتھ ساتھ منزہ نے جو سچائی مجھے بتائی تھی وہ جان کر میرے اندر سب کچھ ٹوٹ گیا تھا۔ جیتے جی مر چکا تھا، اور ہم دونوں ثبوت اکٹھا کرنے کے لیے اس روڈ کی طرف نکل پڑے جہاں وہی نرس لڑکی جھاڑو لگایا کرتی تھی جسے میں نے اس دن ہسپتال میں نرس کے لباس میں دیکھا تھا۔ وہ ہمیں دیکھ کر بھاگنے لگی، لیکن جیسے ہی ہم نے اسے پیسوں کی لالچ دی وہ ساری سچائی اگلنے لگی۔ میں تو سر پکڑ کر وہیں پر بیٹھ گیا۔ تب منزہ نے گھر والوں کی گرفتاری کروانے میں میرا پورا ساتھ دیا۔ پولیس نے منزہ کو گواہی سے گھر والوں کی گرفتار کیا، جو وہ بچپن سے آج تک سب کچھ دیکھتی آئی۔ منزہ ہی اسی شازش کا جیتا جاگتا ثبوت بنی، اور بھائی اور بھابی کو عمر قید کی سزا ہو گئی۔ میری بات سن کر وہ وکیل حیرانگی سے میری طرف دیکھنے لگی۔ وہ کہنے لگی تو کیا بھائی زندہ تھے؟ لیکن وہ حادثہ، وہ میت، یہ سن کر میں دبے دبے لہجے سے مسکرانے لگا اور کہا آپ نہیں جانتی بھابی اور بھائی اور ان کے والدین میرے ساتھ کیا کھیل رچانا چاہ رہے تھے۔ وہ کہنے لگے بچپن سے جوانی تک ان کی پرورش میں کوئی کمی میسر نہیں تھی، پر وہ لوگ آپ کے ساتھ یہ کھیل گئے۔ اچانک منزہ بھی اسی وقت مجھے ڈھونڈتے ہوئے ہمارے پاس آ گئی۔ میں نے منزہ سے اپنے گھر والوں کی خیریت پوچھی تو منزہ کہنے لگی حیرت ہے بھائی، آپ نے کورٹ سے ان کے خلاف کیس جیت کر بھی انہیں معاف کر دیا، جبکہ بھائی اور بھابی کے ساتھ وہ بھی سازش میں برابر کے شریک تھے، اور اگر وہ سازش میں کامیاب ہو جاتے تو آج آپ اس دنیا میں نہ ہوتے۔ یہ سن کر میں مسکرانے لگا۔ میں نے کہا منزہ جو بھی ہو، آخر وہ ہیں تو میرے ماں باپ، انہوں نے جو کچھ کیا وہ اس پر شرمندہ ہیں، اور میرے لیے یہی کافی ہے۔ ہاں میرا بس نہیں چلا، میں تو بھائی اور بھابی کو بھی معاف کر دیتا، لیکن منزہ تم نے مجھے ایسا کرنے سے روک دیا۔ منزہ کہنے لگی بچپن سے لے کر آج تک جو کچھ ہوا بھائی اور بھابی ہی آپ کی اصلی گناہ گار ہیں، لیکن آپ کا ظرف تھا کہ سب کچھ جان کر بھی آپ نے کبھی بھائی اور بھابی سے کوئی سوال نہیں کیا۔ حیرت ہے بھائی، وہ وکیل لڑکی کہنے لگی آخر تم لوگ مجھے بتاتے کیوں نہیں ہو کہ آخر اس رات تم نے بھابی اور بھائی کے کمرے میں کیا دیکھا، اور منزہ تم سب جانتے ہوئے بھی اتنے سالوں سے کیوں چپ رہی؟ منزہ کہنے لگی آگے کی تفصیل میں بتاتی ہوں۔ منزہ کہنے لگی
मैं बचपन से चुप इसलिए रहती थी कि मुझे काशिफ भाई से जलन थी। मैं जानती थी वो हमारे सगे भाई नहीं हैं। सगी बेटे होने के बावजूद अम्मी, अब्बू और भाई भाभी की सारी तवज्जो काशिफ भाई की तरफ थी। लेकिन जब मैंने सच्चाई का परखा तो मेरे होश ही उड़ गए। मेरे घर वाले इतने गिरे हुए हो सकते हैं। जिस रात भाभी से काशिफ भाई का निकाह हुआ था, उस रात भाई उनको तलाक देने के लिए भाभी के कमरे में जा रहे थे। तब भाई ने जानी पहचानी सी आवाज़ सुनी जो भाभी के कमरे से आ रही थी, और फिर उन्हें लगा कि अंदर कोई मौजूद है जो भाभी से बातें कर रहा है। तब भाई ने खिड़की से छुप कर देखा तो उनके ऊपर क़यामत ही टूट पड़ी। अंदर भाभी के साथ बैठा हुआ इंसान और कोई नहीं बल्कि बड़े भाई थे। वही भाई जिनके कुछ महीने पहले फौत हो गए थे, और घर वालों के सर इतना बड़ा गम आकर गिरा था। वो लड़की कहने लगी, लेकिन भाई जिंदा कैसे हो गए? मुनज़्ज़ा कहने लगी, वो सब एक नाटक था और बना बनाया प्लान था। ख़ानदान वालों और काशिफ भाई की नज़रों में धूल झोंका गया था। घर वालों को एक ऐसी मैयत दी गई जो पूरी तरह जलकर खाक हो गई थी और उसकी शनाख्त करना मुश्किल था। अस्पताल वालों को पैसे खिलाए गए थे और फिर ऊपर से भाभी ने रोने पीटने का नाटक किया और काशिफ भाई का दिल बिल्कुल मोम की तरह कर दिया। उस दिन भाई ने देखा कि भाभी और दोनों एक साथ बैठे हुए थे। एक बंदूक बड़े भाई के हाथ में थी और उनका प्लान ये था कि कमरे में आते ही काशिफ भाई को मार दिया जाएगा और सबकी नज़रों में ये दिखाया जाएगा कि काशिफ इस शादी पर खुश नहीं था, इसलिए उसने खुदकुशी करके अपनी जान ले ली। भाभी और भैया हंस रहे थे और कहने लगे, हमारा काशिफ को घर लाने का सालों का पुराना मकसद आज पूरा हो जाएगा। लेकिन काशिफ भाई को यकीन नहीं आ रहा था। फिर हम उस लड़की के पास दौड़े और उसका बयान रिकॉर्ड किया कि उसे पैसों का लालच देकर नर्सों के कपड़ों में अस्पताल में ये सब करने को भाई और भाभी ने कहा था। वह वकील लड़की ये सब कुछ सुनकर कहने लगी, वो सब तो ठीक है, लेकिन भाई और भाभी का ये सब करने का असल वजह क्या थी? मुनज़्ज़ा हंस पड़ी, कहने लगी, पैसा पैसा और बस पैसा। लालच इंसान को हर बुरा काम करने पर मजबूर कर देती है। काशिफ भाई के मरने के बाद उनकी सारी जायदाद, दौलत, सारा बिजनेस, बहुत कुछ काशिफ भाई के नाम था। हकीकत तो ये है कि हम लोग गरीब घराने से तल्लक रखते हैं, और जब भाई के वालिदैन फौत हुए तो तब इन्हें इस घर में लाने का मकसद ही सिर्फ दौलत थी, क्योंकि काशिफ भाई के वालिद बहुत बड़े बिजनेसमैन थे। मार्केट में 40 से ज़्यादा दुकानों के मालिक थे। और तज्जब की बात यह है कि ना ही उनका कोई भाई था और ना ही बहन, और वालिदैन भी वफात पा गए थे, यानी कि उनके आगे पीछे कोई ना था, सारी जायदाद उनकी थी। तब भाई और भैया रो पड़े थे कि हम बेऔलाद हैं, काशिफ की परवरिश हम माँ बाप बनकर करेंगे। यहाँ तक तो सही था, मगर जिस दिन मुझे पता चला कि काशिफ भाई को प्लान के मुताबिक मार दिया जाएगा, उस दिन से आप अपने घर वालों के ख़िलाफ़ हो गई थी। मैं भाई से हसद ज़रूर करती थी, मगर मैंने यूँ मरता नहीं देख सकती थी। और जब मैंने इससे सबके मुखालफत की तो मेरा सगा भाई और मेरी भाभी और मेरे सगे वालिदैन मुझे बंद कमरे में मारा करते थे और कहते थे, तुम अपनी ज़ुबान बंद रखोगी, किसी से कुछ नहीं कहोगी, वरना वो मुझे मार देंगे। इसलिए मैं घर में चुपचाप ही रहती। लेकिन जब मैं काशिफ भाई को देखती, मेरा दिल तड़प सा जाता कि चंद दिनों बाद भाई हमें छोड़कर चले जाएंगे, और फिर भाई की उम्र में बहुत वक्त था। इस बात का फ़ायदा उठाकर भाई और भाभी इस मकसद के तहत भाई को घर ले आए थे और उसे प्यार मोहब्बत से बड़ा किया। लेकिन जैसे ही उनकी उम्र 20 साल हुई तो उनके माँ बाप की वसीयत के मुताबिक जो कुछ उनका था वो अब काशिफ भाई के नाम हो गया था। शादी के बाद अगर भाई को कुछ हो जाता तो वो सारी जायदाद उनकी बीवी के नाम हो जानी थी, और ये सब खेल इस बिना पर खेला गया था। भाभी से इस निकाह के लिए भाई के मजबूर किया गया था ताकि घर का पैसा घर में ही रहे, क्योंकि भाई जानते थे जो बिज़नेस वो सालों से संभालते आए हैं वो अब काशिफ के नाम हो था। बस इसी तरह घर वालों ने सारी साजिश की थी और भाई की दौलत जायदाद नाजायज़ तरीके से हड़पने की कोशिश की। लेकिन कुदरत ने सब कुछ ठीक कर दिया और भाई के गुनाहगारों को उनके किए की सज़ा कोर्ट ने उम्र भर सुना दी थी। मगर आखिरी वक्त में भाई ने सबको माफ़ कर दिया और अपने वालिदैन को और भाई को यूं जेल में नहीं देख सकते थे। उस वकील लड़की ने भाई से शादी कर ली थी और आज मैं भाई के साथ रह रही थी। भाई और वालिदैन अपने किए पर बहुत शर्मिंदा है। भाई और मैं उनसे मिलने अक्सर जाया करते हैं, मगर हम रहते अलग घर में हैं। आज फिर से हमारी ज़िंदगी में खुशियाँ आ गई हैं।